एस्टेब्लिशमेंट ने 9 मार्च 2007 को उस वक्त। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जजों को धमकी वाले खत मिलने के बाद इमरान खान को वकीलों के जरिए धमकियां मिलना शुरू हो गई हैं। पीटीआई के अपने ही वकील इमरान खान को पीछे हटने, कॉम्प्रोमाइज करने के मशवरे देने लग गए हैं। इस कदर बड़ी खबर है ये कि इमरान खान को अब जेल में बैठकर समझ आना शुरू हो जाएगी कि पीटीआई में कौन गद्दार है, कौन उनके साथ है। हामिद मीर ने भी आगे मामलात की तरफ इशारा किया है कि कैसे नून लीग सियासी निज़ाम को कमजोर कर रही है और रूस ने दोस्तों अफगान तालिबान को दहशतगर्दी की लिस्ट से निकालने का ऐलान करके पाकिस्तान को बड़ा झटका दिया है। क्या नुकसान होने जा रहा है? बहुत बड़ी डेवलपमेंट है ये, जिसको अब पाकिस्तान समझ नहीं पा रहा। किस कदर नुकसान हो सकता है इसका पाकिस्तान को, इस पर भी बात करेंगे। डिटेल में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों इस वीडियो को लाइक भी करें। अब कल जजों को खत मिला है, धमकियां दी गई कि इस मामले से पीछे हट जाओ, और अब हामिद खान पीटीआई के रहनुमा हैं, वकील हैं, उन्होंने भी इमरान खान को पैगाम दिया है कि इमरान खान और पीटीआई को जजों के मामले से दूर रहना चाहिए। देखें, इसको आप समझें कि इमरान खान के साथ हो क्या रहा है। अब कल जजों को खत आया धमकियों भरा, जिन्होंने लिखा इनको लगा कि जज इससे डर जाएंगे और इस मामले को दबा दिया जाएगा, और ये धमकी उनको मिली है, इसको भी वो पब्लिक नहीं करेंगे। लेकिन उन्होंने इस सारे मामले को पब्लिक कर दिया कि हमें धमकी आई है। ऊपर अजीबो गरीब निशानात बनाए गए हैं, यानी कि तुम्हें नहीं छोड़ेंगे, जान की भी धमकियां दी गई होंगी। तो इससे पता चलता है कि ये मामला किस कदर संगीन है, और जो इस मामले में पड़ेगा जाहिर है कि उसको भी फिर थ्रेट्स तो मिलेंगे, और इमरान खान जैसे बंदे को भी अब इस खत के मामले से दूर रहने का कहा जा रहा है कि दूर रहो इस मामले से। लेकिन इमरान खान, जिनको अपनी जान की वैसे भी फिक्र नहीं है, उन पर ये धमकियां काम नहीं करने वाली। अब शाहजेब खान ज़ादा के प्रोग्राम में वकील हामिद खान ने कहा कि ख़त के मामले पर फुल कोर्ट ही बनना चाहिए, लेकिन मैं मशवरा दूंगा कि इस मामले से पीटीआई और बाकी सियासी जमातों को दूर रहना चाहिए। ये मामला अदालतों का है, जजों का है, इसमें सियासी जमातों को नहीं पढ़ना चाहिए। यानी आप देखें कि इनडायरेक्टली इमरान खान को ही पैगाम दिया गया है कि इमरान खान साहब इस मसले से दूर रहें, ये जजों का मामला है, हमको इसमें नहीं पढ़ना चाहिए। जज जाने, खत देने वाले जाने। अब टीवी पर बैठकर हामिद खान ने ये कहा है, लेकिन जाहिर है जेल में भी इमरान खान को यही पैगाम तो गए होंगे। अब यहाँ आप नोट करें कि ये वही हामिद खान हैं जिन्होंने कुछ दिन कबल नईम हैदर पंजोता के हवाले से कहा था कि कौन है ये वकील, मैं नहीं जानता इसको। नईम हैदर पंजोता ने कहा था कि हामिद खान साहब आप ऐलान करें वकला तहरीक का, हम आपके साथ खड़े होंगे। तो इस पर जब उनसे सवाल हुआ एक प्रोग्राम में, तो उन्होंने कहा कि मैं किसी पंजोता को नहीं जानता। उस वक्त भी अवाम ने काफ़ी तनकीद की थी हामिद खान पर कि नईम हैदर पंजोता को पूरा पाकिस्तान जान चुका है, जिस तरह 9 मई के बाद वो इमरान खान के साथ खड़ा हुआ। तो उस टाइम भी तनकीद हुई, वकीलों की तहरीक को दबाने की कोशिश की हामिद खान ने। अब भी वो जजों के मामले को दबाने की कोशिश में लगे हुए हैं, और कमिश्नर के मामले को भी इसी तरह वकीलों ने अंदर से दबा दिया। कल इस पर इमरान खान ने बात की कि साबिक कमिश्नर रावलपिंडी को अब तक गायब रखा गया है। कमिश्नर और फॉर्म 45 एक ही बात की निशानदही कर रहे हैं, क्यों इस पर तहकीकात नहीं हुई। इस मामले पर अली अमीन ने भी कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की और इमरान खान की हदायत पर ही की कि इस मामले को भी अब उठाया जाए, कमिश्नर वाले मामले को, इसको भी इन जजों वाले ख़त के मामले के साथ उठाना पड़ेगा। अब इमरान खान ने कल दोस्तों शेर अफजल मरवत और उमैर नियाजी को ऐसे ही अपनी फोकल पर्सन्स की लिस्ट से नहीं बाहर किया कि ये तय नहीं करेंगे कि मुझसे कौन मिलेगा कौन ना मिले। इस पर शेर अफजल मरवत का भी ट्वीट सामने आया। उन्होंने कहा कि मेरे और उमैर नियाजी की जगह शिबली फराज और उमर अयूब को जेल मीटिंग्स के लिए फोकल पर्सन बनाए जाने से मुतल्लिक खबरों के एक हिस्से में पैदा होने वाला तासुर अज़ियतनाक है और पार्टी के अंदर तकसीम और ग्रोह बंदी की तरफ इशारा करता है। यकीनन ये अफवाहें झूठी हैं। मिस्टर शिबली और उमर अयूब खान को शामिल किया गया है, जबकि पहले से नोटिफाइड फोकल पर्सन्स को नहीं हटाया गया। खबरें झूठी और गुमराहकुन हैं। हम में से जो लोग ये झूठी खबरें लगा रहे हैं वो पार्टी को नुकसान पहुंचा रहे हैं।
اب پکا نہیں کہا جا سکتا دوستوں کہ کون غدار ہے کون نہیں، لیکن اب عمران خان اس معاملے میں ایسا لگتا ہے کہ خود احتیاط کرنے لگ گئے ہیں، اور کمشنر والے معاملے میں کون پی ٹی آئی سے اس معاملے کو دباتے رہے ہیں، اس پر بھی عمران خان غور کر رہے ہیں کہ اس معاملے کو کیوں پی ٹی آئی نے نہیں اٹھایا، اور اب کون ججوں کے معاملے میں عمران خان کو پیغام دے رہا ہے اس معاملے کو دبانے کے لیے۔ تو پی ٹی آئی کے لیے اور مشکلات کھڑی ہوں گی، تو عمران خان اب خود اس سب معاملے میں ایکشن بھی لے رہے ہیں، اور ان کا ایکشن اب ہوتا ہوا نظر بھی آ رہا ہے۔ عمران خان کو اب پتہ چل چکا ہے کہ اندر سے ہی ان کو بیوقوف بنایا جا رہا ہے۔ اب پی ٹی آئی کی اسی سستی کی وجہ سے اب کے پی کے میں سینٹ الیکشن بھی ملتوی ہوئے ہیں۔ حامد میر نے بھی اشارہ دے دیا ہے کہ سیاسی سسٹم آگے اور کمزور ہوگا۔ اب انہوں نے کہا کہ نون لیگ سے اب کہا جائے گا کہ کاکڑ یا فیصل واوڈہ میں سے کسی ایک کو چیئرمین سینٹ بنایا جائے۔ فیصل واوڈہ، محسن نقوی اور کاکڑ کی پہچان ہی یہ ہے کہ وہ طاقتور حلقوں کے نمائندے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ان کا سینیٹر بننا سیاسی سسٹم کی کمزوری ہے، اور نون لیگ، پیپلز پارٹی، ان سب نے مل کر اس سیاسی نظام کو مکمل طور پر کمزور کر کے رکھ دیا ہے۔ اب پیپلز پارٹی کے اندر سے بھی آوازیں اٹھنے لگی ہیں۔ فیصل واوڈہ کے سینیٹر بننے پر مولا بخش چانڈیو نے کہا کہ آج اگر ذوالفقار علی بھٹو زندہ ہوتا تو فیصل واوڈہ کبھی بھی سینیٹر نہ ہوتا۔ تو زرداری پر بھی اب جماعت کے اندر سے تنقید ہونے لگ گئی ہے کہ آپ تو طاقتوروں کے سامنے جھک رہے ہیں، فیصل واوڈہ کو سینیٹر بنا کر آپ نے کس کو خوش کیا؟ تو یہ سب باتیں اب ہو رہی ہیں۔ ایک طرف سیاسی سسٹم جو ہے وہ کمزور سے کمزور تر ہوتا جا رہا ہے، اور دوسری طرف عمران خان کو بھی اب پتہ لگنا شروع ہو گیا ہے کہ ان کے ساتھ کیا ہوتا جا رہا ہے، اور وکیلوں کو اب سلو ایسا لگتا ہے کہ عمران خان نے وکیلوں کو ہدایات دی ہوئی تھیں، ان کو پاورز دی ہوئی تھیں، وہ عمران خان اب ان سے واپس لینا شروع ہو گئے ہیں۔ اب ایک طرف پاکستانی حلقوں کا، حکومت کا اس وقت سارا فوکس عمران خان کو سائڈ پر لگانے پر لگا ہوا ہے کہ اس کو سائڈ پر لگایا جائے، اور 2 سالوں سے اس پر کام جاری ہے، اور 2 سالوں میں صرف یہ ایک کام نہیں ہوا بلکہ سارا ملک ہی تباہ ہو کر رہ گیا ہے، اور عالمی منظر نامے میں پاکستان کہاں ہے اس کی کسی کو فکر نہیں۔ اب روس نے اعلان کیا ہے کہ وہ افغان طالبان کو دہشت گردی کی لسٹ سے باہر نکالیں گے۔ یہ ایک بہت بڑا تماچا ہی آپ کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان کی فورن پالیسی پر ہے، کہ ایک طرف پاکستان افغانستان کے ساتھ تعلقات خراب کر کے بیٹھا ہوا ہے، جنگ کا خطرہ روز رہتا ہے کہ کہیں جنگ شروع نہ ہو جائے۔ چین پر حملہ ہوا جو بس پر، اس پر بھی پاکستان نے رپورٹ جاری کر دی کہ یہ حملہ افغانستان سے پلان کیا گیا ہے۔ اب اس سے ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ چین افغانستان سے تعلقات محدود کرتا، چین کہتا کہ یہ ہمیں قبول نہیں ہے، افغانستان اس کا جواب دے۔ اب آپ سوچیں کہ اس کے باوجود چین بھی تعلقات ٹھیک کر رہا ہے افغانستان سے، افغان سفیر چین میں بھی تعینات ہے، چین سرمایہ کاری بھی کر رہا ہے، روس بھی اب دہشت گردی کی لسٹ سے نکال رہا ہے افغانستان کو۔ تو کیوں یہ سب ہو رہا ہے؟ اس لیے کیونکہ افغانی اپنے ملک سے مخلص ہیں، وہ اپنے ملک سے اوپر کسی کو نہیں رکھتے، کسی کی مداخلت ایکسیپٹ نہیں کرتے۔ اس لیے روس اور چین افغانستان کی قدر کرتے ہیں کہ ان کو پتہ ہے کہ کل کو ہم افغانستان میں منصوبے شروع کرتے ہیں، وہ اس کی حفاظت بھی کریں گے، اور کسی دوسرے ملک کے لیے جیسے کہ امریکہ کے لیے ہم سے غداری نہیں کریں گے، دوستی اس سے بھی رکھیں گے، لیکن جیسے پاکستان میں ہوا کہ سی پیک سلو کر دیا، چینیوں پر حملے ہو رہے ہیں، امریکہ کی ہر بات مانی جا رہی ہے، امریکہ کے لیے رجیم چینج تک کر دی گئی، اور پاکستان کو تباہ کر کے رکھ دیا گیا۔ کس لیے؟ صرف کچھ مفادات اپنے لیے اور کچھ مفادات دوسروں کے لیے۔ اب روس کے پلان ہیں کہ افغانستان کی سپورٹ حاصل کی جائے، امریکہ کا مداخلت کا منصوبہ بھی وہ برباد کرنا چاہتے ہیں۔ امریکہ جو پلان بنا رہا ہے کہ کسی طرح افغانستان میں پھر آ کر بیٹھے، اس کو روس خراب کرنا چاہتا ہے، اور اگر روس چین افغانستان کے قریب آتے ہیں تو پاکستان پھر جس طرح حال ہی میں ایئر اسٹرائک کی ہیں، پاکستان بھی ایئر اسٹرائک نہیں کر سکے گا، اور پاکستان کی مشکلات میں بھی اضافہ ہوتا جائے گا، اور پاکستان اس خطے میں اکیلا ہو کر رہ جائے گا۔ آس پاس کے ممالک ترقی کے راستے پر نکل پڑے ہیں، اور پاکستان اسی طرف رہے گا کہ امریکہ جو کہے گا وہ ہم کریں گے۔ تو اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ایشیا اب بدل رہا ہے، برکس اب بن رہی ہے، نئی کرنسی لانچ ہو رہی ہے تجارت کے لیے، دنیا اب امریکی تسلط سے آزاد ہو رہی ہے، لیکن پاکستان ابھی بھی اپنی وہی پرانی فلسفی جھاڑ رہا ہے کہ جو امریکہ کہے گا وہی ہوگا۔ آپ کی اس پر دوستوں کیا رائے ہے؟ ہمیں نیچے کومنٹس میں اپنی رائے ضرور دیجیے، ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔
اللہ حافظ.